قانون کی پاسداری کرانے والے خود ہی قانون چکن نکلے۔ کراچی میں ہیلمٹ نہ پہننے پر شہریوں کے چالان کو فوری تیار رہنے والے ٹریفک پولیس کے اہلکار بغیر ہیلمٹ سڑکوں پر موٹر سائیکل چلانے لگے۔ ڈیوٹی پر موجود ٹریفک پولیس کے اہلکار بغیر ہیلمٹ پہنے شہریوں کو تو فوراً چالان کاٹ کر سلپ پکڑا دیتے ہیں، مگر اپنے پیٹی بھائیوں کے خلاف کارروائی کرنا بھول جاتے ہیں۔ شہریوں نے شکوہ کیا کہ قانون سب کے لیے برابر ہونا چاہیے، اگر ان کے چالان ہو سکتے ہیں تو قانون شکن ٹریفک اہلکاروں کے کیوں نہیں۔ حادثے کا شکار صرف عام شہری نہیں بلکہ پولیس اہلکار بھی ہو سکتے ہیں، اس لیے ضروری ہے کہ قانون کی پاسداری کرتے ہوئے ٹریفک اہلکار بھی ہیلمٹ کا استعمال کریں۔